پہاڑوں کی شان. پان پاکستان کی ثقافت بھی ہے, بلکہ اگر کہا جائے کہ برصغیر کی ثقافت ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا. اس وقت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک خوبصورت سے سیٹ اپ کے ساتھ, برہان سعید صاحب, جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی ٹیسٹی اور بے شمار اجزاء کے ساتھ پہنچ جاتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ نے اتنا خوبصورت ڈسپلے بنایا, اس کی کیا وجہ ہے؟ سر یہ ڈسپلے ہم اس لیے بنایا کہ پرانے دور میں نا مہاراجا راجا کے دور میں یہ ڈسپلے چل رہا ہے, جیسے ہم پرانے دور کی یاد آ رہے ٹرینڈ چل رہا ہے, نیو جنریشن آ رہی ہے, تو پیچھے چیزوں کا نہیں ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم نے یہ ڈسپلے دیا تھا. یہاں پہ اس میں ہم کانچ کا فروش ہے, فطر کے فروش کے بزرگوں کی شان ہم آگے کر رہے ہیں, ہمارے باپ دادا کرتے ہیں, ہم کوئی چیز نہیں کر رہے. اچھا اس دور میں پان کے شوقین لوگ کتنے ہیں؟ سر یہاں پہ میل فیمیل, میرے کے نسبت فیمیل لائک زیادہ کرتی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سویٹ پان آیا ہے, ٹھیک ہے, اس میں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ نقصان کے برابر کوئی چیز نہیں ہے, نہ ہی اس میں چھالے ڈالتے ہیں. چھالیا اگر وہ وائڈ کریں تو ڈالتے ہیں, اگر وہ چھالی نہیں ڈالتی, اس کا فائدہ اگر کہنا کہ نقصان کے اس کا فائدہ بھی ہے, فائدہ یہ ہے کہ پان کا پتہ جو کھا لیا نا وہ آپ کے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے, سمپل پان کا پتہ, اگر ہم اسے اتنا پتہ لگا دیں جو کہ پتی ڈال دیں تو وہ آپ کے نقصان ہے. فرسٹ میں گلگندہ آ گئی ہماری, ٹھیک ہے, یہ گلاب کے پتوں سے بنی ہوتی ہے, جی جی ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارا کھجور کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد خوشبو دانا آ گیا, ٹھیک ہے, جس کو ہم موتی چورا کرتے ہیں, اس کے بعد لال سپاری آ گئی میٹھی, اس کے بعد سادہ میٹھی سپاری آ گئی ہے, اناردانا خوشبو آ گئی, چاہت آ گئی ہے, اس کے بعد ہماری میٹھی سونف گری آ گئی مکسر, اس کے بعد ہمارا سب سے بہترین تحفہ مربع, پھر بادام, بادام بھی وائٹ گری, اس کے بعد ہلکا پیسٹ ہم دیں گے خوشبو کا, اس کے بعد نسیم پاؤڈر ڈالیں گے ہم, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم دو چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے کرانتی شکر, یہ آپ کے منہ میں اسمیل وغیرہ ہو اس چیز کو مارتا ہے, اور یہ جو الائچی شربت ہے جو فریگنس کی, یہ سر ہماری چیز. اچھا اتنی خوبصورت آپ ڈسپلے کے ساتھ اتنی اچھی پڑے, اس کی نا قیمت کا سوال آتا ہے, تو پلیز بتائیے گا اس کی قیمت کتنی ہے؟ سر جتنی ہم مٹیریل ڈال رہے ہیں تو قیمت ہم سب سے ملے, کہا جائے تو اس کی قیمت مارکیٹ میں نا وہ 150 کا جیسے, گڈ ماشاء اللہ. اچھا اگر ہم کچھ لوگ آپ کو آپ کی تقریبات کے لیے انوائٹ کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ جاتے ہیں؟ جی سر سر ہم بیسک دوست ہیں, لاہور سے گجرات آئے. اچھا اچھا اچھا, لاہور میں ہمارے اپنے فنکشن ہوتے ہیں شادی بیاہ پہ, ٹھیک ہے, وہاں پہ ہمارا اپنا پروگریس ہوتا ہے, شیروانی کھلا ہوتا ہے ماشاء اللہ. یہاں پہ تو ہم تھوڑا نیو ٹرینڈ میں آئے ہیں کہ تھوڑا سا سیٹ اپ وغیرہ تھوڑا چینج کریں. اچھا اچھا, ادر وائز تو ہم لاہور میں. بڑا اچھا لگا جی آپ سے بات کر کے, میں آپ نے دیکھنے میں بھی کہوں گا کہ اگر آپ جٹی روڈ سے لاہور اور پنڈی سفر کر رہے ہیں تو کنارہ ہوٹل, اکبر کنارہ ہوٹل پہ آپ آئیں, جہاں پہ آپ کو برہان بھائی اپنے ہاتھوں سے بڑے خوبصورت اور لذیذ اور خوش ذائقہ جو ہے پان پیش کریں گے اور آپ کی طبیعت میں شارپانی لے کے آئیں گے. ایس ڈی ایم کے ساتھ فیصل شریف.